کافی رشتے آئے اور بات نہیں بن رہی. رشتے میں رکاوٹ کا مسئلہ ذکر کیا. اللہ کریم آپ کے تمام مسائل کو جو معاملات ہیں ان کو حل فرمائے. روحانی علاج سماعت فرما لیجئے. امیر اہل سنت کا رسالہ مینڈک سوار بچھو کے صفحہ نمبر 48 پر روحانی علاج موجود ہے کہ جن اسلامی بہنوں کی شادی نہ ہوتی ہو یا منگنی ہو کر ٹوٹ جاتی ہو, وہ نماز فجر کے بعد یا ذل جلالی والاکرام یا ذل جلالی والاکرام 312 بار پڑھ کر اپنے لیے نیک رشتہ ملنے کی دعا کریں. انشاءاللہ عز و جل جلد شادی ہو اور خاوند بھی نیک ملے. انشاءاللہ عز و جل.